تکم کہ واجہ معلومیت میں واجہ ساش صاحب میں واجہ راستین دس میں میں اس تو نیس کہ منا اوٹے ضرورت نہیں ماں جائدہ دے مالکو تو اوٹے چھوشتے تو جائدہ دے مالکو تو اوٹے ضرورت نہیں تو اوٹے موش کہ مچی میں گرید تو بغیر ہے اوٹا بغیر چیزیں سید اس سے شاہ صاحب کرا اللہ برابر کتا تو برابر تو غریب ہے آر پوسی ہے نہ کہ تو میں پیئے کہ مچی ڈاکٹر مالک میں منگل یہ جنگل ڈاکٹر مالک منگل بنائی تھا تربان میں لنگا میں کشت لوٹی ہوتی پی صاحبانا موتی اکبر آسکاری صاحبارا موتی لالا رشید امی راستین دستین کہ ماں یہ کشت بلوٹی کہ لالا رشید تو یہ گریبانی آلہ کے اندگائے یا اکبر آسکاری صاحب یا محترمہ زبیدہ جلال کہ گریب طرفت ہے چھو عذاب زبیدہ جلال عمرہ چھو عذاب نبود تکا چھونے کا زبی شون میں سرہ آورتا یہ قضب ہے وہ شون میں تسکت دی گئی کچھ بہت پریاس نہیں قضب رہتی اگر ناک دین ہے ڈاکٹر عبد المالک صاحب صاحب کا وزیر اعلی آئیے دس اللہ بھی دیاش کتا دیا جو بھی انشاءاللہ اور لینہ شسرہ جنوی بھی وانے گا تھا بھی گا میں نیک نرک گی تھا رہنے گا بھی گو چھو چھیز آنے میں وہ ایسی ہے یہ ایسی شمارت ہے ایپی صاحبہ یا ڈیسی صاحبہ اس عالمی میں گریبان سا شمارت ہے گریبان بیل گونا ملی ایپی صاحبہ گریبان ہی بیلے زورے گا تیار نیا نو گریبان ہی سیہ سالی تو بیل نچارتا گا نو گریب روپے لاکھ کی گریب لاکھ پجیا جب آپ کتنا کھا تو کس دیگا مارا اعتراض نہیں منہ یقین ہے بھائی پی صاحب ایسا میں کپا میں پریادا میں مسئلہ تک شام چھبیگا تو الکلیت تب بعد منہ یقین ہے منہ دوار ہے وشنی منہ دوار وشنی منہ دوار زندہ آباد فیدہ باشا زندہ آباد انشاءاللہ میں ارادہ کتا کورسل رہی ہے آپ کورسل کا مدیہ کے لوگا ہوا بند چاہے مام دے بین اگر بند نہ اوشتی مون گریب ہے میں یہ گریب ہے اوشتا نہیں اوٹا میں ایوب روح بلکل میں اوشتا نہیں کورسل نہیں بنایا نہیں کورسل قابل ہم کورسل اس کی بین ہے کہ لوگا ہوا وہ لیڈیز دکان پہ کشمہ کورسل رہی کی فیدہ باشا زندہ باد فیدہ باشا زندہ باد فیدہ رن زندہ